أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو موفین ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ ENG201 بزنس اینڈ ٹیکنیکل انگلش رائٹنگ کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس کے ساتھ حاضر ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور ساتھ بیل آئیکن پہ بھی ضرور کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں سب سے پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن بھی ریسیو ہو دوستو ہماری جو اسائنمنٹ ہے اس میں ہمیں دو کوشچن دیے گئے ہیں پہلا کوشچن ہے آئیڈینٹیفائی دی کریکٹ ٹائپ آف ڈیلیوری آف میتھڈ یوز فار اورل پریزنٹیشن ایز ڈسکرائبڈ ان دا فالوئنگ ٹیکسٹ چوز دا موسٹ اپروپریٹ آنسر فرام دا گیون لسٹ آف ڈیلیوری میتھڈ اینڈ رائٹ ان دی اسپیس گیون بلو ہمیں کچھ پیراگراف دیے گئے ہیں ہم نے ہر پیراگراف کو پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد اس میں ہم نے بتانا ہے کہ وچ میتھڈ از سلیکٹڈ کہ کون سا میتھڈ سلیکٹ کیا گیا ہے فار دی ڈیلیورنگ اورل پریزنٹیشن ڈیلیور کرنے کے لیے اس میں فسٹ ہے ایکسٹریم پورو امپورٹ میمورائزیشن ہے اور ریڈنگ ہے سیکنڈ کوشچن ہے مسٹر نعیم خلیل از پرسنل مینیجر آف ہلال فوڈ کمپنی ہی از آسکڈ ٹو انٹرویو کینڈیڈیٹ فار دا پوسٹ آف مارکیٹنگ مینیجر وہ ایک انٹرویو کنڈکٹ کر رہا ہے مارکیٹنگ مینیجر کی پوسٹ کے لیے سجیسٹ ہم انیشیل 10 کوشچن فار دا انٹرویو کہ وہ کون سے 10 سوال کرے گا فار دس سیڈ پوسٹ مارکیٹنگ مینیجر کی پوسٹ کے لیے دوستو اس کا سلوشن کچھ اس طریقے سے میں نے مطلب جو کیا ہے آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہو اس میں جو فسٹ کوشچن ہے اس میں سارے پیراگراف تو میں نے نہیں لکھے لیکن میں نے یہاں پہ ہر پیراگراف کا نمبر دے دیا کہ پیراگراف نمبر 1 پیراگراف نمبر 2 پیراگراف نمبر 3 پیراگراف نمبر 4 اور آگے ان کا میتھڈ لکھ دیا ہے جو مطلب مجھے اپروپریٹ یا سوٹیبل لگا فار دس پیراگراف ٹو پریزنٹنگ دی اورل پریزنٹیشن کو پریزنٹ کرنے کے لیے جو مطلب مجھے سوٹیبل لگا فار پیراگراف 1 جو میں نے میتھڈ سلیکٹ کیا ہے وہ ہے میمورائزیشن سیکنڈ پیراگراف کے لیے جو میں نے میتھڈ سلیکٹ کیا ہے وہ ایکسٹمپوری ہے تھرڈ پیراگراف کے لیے جو میں نے میتھڈ سلیکٹ کیا ہے امپرومپٹو ہے اور فورتھ پیراگراف کے لیے جو میں نے میتھڈ سلیکٹ کیا ہے وہ ریڈنگ ہے تو دوستو اس طریقے سے ہمارا جو کوشچن نمبر 1 ہے وہ سالو ہو جائے گا ہم نے صرف میتھڈ کے نیم لکھنے ہیں اس میں کوئی ایکسپلینیشن یا ڈسکرپشن یا نوٹیشن ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے اس طریقے سے ہمارا کوشچن نمبر 1 ہو گیا اسی طرح کوشچن نمبر 2 جو ہم کریں گے اس میں ہمیں ایک انٹرویو کوشچن بتانے ہیں جو ہلال کمپنی ہے اس کا جو مینیجر ہے وہ جو انٹرویو کنڈکٹ کر رہا ہے اس انٹرویو کے لیے اس میں میں نے جو کوشچن لکھے ہیں وہ یہ 10 ہیں آپ اس میں سے کچھ کوشچن لے کے کچھ اپنے ایڈ کر کے ان کی ایڈیشن سبٹریکشن کر سکتے ہو آپ چاہیں تو مطلب ان کو چینج بھی کر سکتے ہو ضروری نہیں ہے کہ وہ یہی کوشچن آپ کے مائنڈ میں کچھ اور کوشچن ہے تو آپ اس حساب سے اس کو مطلب کر سکتے ہو میں نے جو کوشچن سلیکٹ کیا اس میں فسٹ 1 پہ ہے پلیز انٹروڈیو یور سیلف کہ اپنے آپ کو بتائیں کہ اپنے بارے میں بتائیں اس میں مطلب کوالیفیکیشن وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں اس کے بعد سیکنڈ نمبر پہ جو کوشچن ہے وچ آئی ہیو بین سلیکٹڈ فار دا انٹرویو دیٹ از وٹ ڈو یو نو اباؤٹ دا ہلال کمپنی کہ آپ ہلال کمپنی کے بارے میں کیا جانتے ہو تھرڈ کوشچن ہے جی وٹ ڈو یو نو اباؤٹ دا مارکیٹنگ مینیجر کہ آپ مارکیٹنگ مینیجر کی پوسٹ کے انٹرویو کے لیے آئے ہیں وٹ ڈو یو نو اباؤٹ دا مارکیٹنگ مینیجر آپ اس مارکیٹنگ مینیجر کے پوسٹ کے بارے میں کیا جانتے ہو فورتھ نمبر پہ ہے وٹ آر دی ریسپانسبلٹی آف مارکیٹنگ مینیجر کہ ایک مارکیٹنگ مینیجر کی ریسپانسبلٹیز جو ہیں وہ کیا ہیں ففتھ نمبر پہ ہے ہاؤ مینی ایئرس یو ہیو ایکسپیرینس آن دا سیم پوسٹ کتنے ایئرس کا ایکسپیرینس ہے آپ کا ایز اے مارکیٹنگ مینیجر سکس نمبر پہ ہے جی بیفور دیٹ جاب ان وچ کمپنی یو آر ورکنگ اس جاب سے پہلے آپ کس کمپنی میں کام کرتے ہیں سیونتھ نمبر پہ ہے وائی ڈو یو وانٹ ٹو جوائن اوور کمپنی آپ ہماری ہی کمپنی کو کیوں جوائن کرنا چاہتے ہیں ایٹ نمبر پہ ہے وائی ڈو یو وانٹ ٹو لیو دی ایگزسٹنگ کمپنی اور آپ ایگزسٹنگ کمپنی کو کیوں چھوڑنا چاہتے ہو نائنتھ نمبر پہ ہے ہاؤ کین یو پرفارم دس جاب آپ اس جاب کو کیسے پرفارم کرو گے اور لاسٹ پہ ہے جی اف دا کمپنی ڈیسائڈیڈ ٹو سلیکٹ یو اگر کمپنی آپ کو سلیکٹ کرتی ہے وٹ آر دی ایکسپیکٹیشن آف یور فرام دا کمپنی اور تو آپ کی کمپنی سے کیا ایکسپیکٹیشن ہوں گی اٹ مینس کہ یور ڈیمانڈ یا آپ کی سیلری کتنی ہونی چاہیے یہ اس بارے میں کوشچن ہے دوستو
ये मैंने क्वेश्चन सेलेक्ट किए, आप इनको चेंज भी कर सकते हो और इनमें से कुछ ले भी सकते हो जो आपको अच्छे लगे। तो इस तरीके से आप अपनी असाइनमेंट ENG201 बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश राइटिंग की बना सकते हो। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट ENG201 बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश राइटिंग की। मोफिन भाई का चैनल देखते रहिए youtube.com/VSSS4U और सीखते रहिए, और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com इस पर भी ज़रूर जाइए, इस पर भी आपको अच्छा काफ़ी मटेरियल मतलब पढ़ने के लिए मिलेगा और सीखने के लिए मिलेगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।